अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़ वस्ता में हालात काफ़ी ख़राब हैं और तेहरान ख़ास तौर पर इसका मरकज़ बना हुआ है। दो रीज़न्स की वजह से, दो रीज़न्स के ऊपर बात करेंगे। एक तो ईरान का स्टांस, जिसके ऊपर तनकीद का निशाना बनाया जाता है और राइटफुली ईरान का हक भी बनता है कि उनके इतनी बड़ी पर्सनैलिटीज़ जो हैं 2020 में उनको कत्ल किया गया, तो उसका रिटेलिएट करने का वो बार बार कहता भी है और इसके ऊपर इक़दामात करने की कोशिश भी करता है। कुछ में कामयाब होता है, कुछ में नहीं होता, लेकिन यह है कि इसके ऊपर वो बात करता है। दूसरा यह है कि किस तरीके से ये आज का दिन कितनी अहमियत का हामिल है और इस एक दिन को लेकर किस तरह से जो जितने भी अलाइज हैं अमेरिका के और इजराइल के, वो एक्टिव हैं, थोड़ा सा ऑन द एज ऑफ देयर सीट्स हैं और उनको लगता है कि ये दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। मतलब कि 3 जनवरी को हुआ क्या था 2020 में, उसकी आज बात करते हैं। कासिम सुलेमानी जो कि रेवोल्यूशनरी गार्ड का जो लीड करते थे, और इसकी अहमियत इतनी ज़्यादा है कि जितने भी वहाँ पर स्टेक होल्डर हैं, प्रेसिडेंट की बात करें और इवन के आयतुल्लाह खामनाई की बात करें, सुप्रीम लीडर की सिलेक्शन में भी फाइनल से और ऐसे लोगों का चुनाव किया जाता है जो एक एजेंडा है, जो एक मौक़िफ़ है ईरान का, उसके ऊपर चलते हों। तो वो तीसरे बड़े पावरफुल शख्सियत थे ईरान के अंदर, उनका कत्ल किया गया और उसको आज 1 साल मुकम्मल होने वाला है। तो इसके ऊपर कहा यह जा रहा है कि जिस तरह से ईरान का एक तरीक़ाकार है, ईरान इसके ऊपर पहले भी बात करता रहा है और इसके ऊपर इक़दामात भी करता रहा है कि वो मखसूस दिन के ऊपर जब कोई हैपनिंग होती है उसके ऊपर वो रिटेलिएट करता है, चाहे वो डायरेक्ट अटैक करके करे या फिर किसी प्रॉक्सी के थ्रू करे, तो ईरान इसके ऊपर इक़दामात लाजमी करता है। अब सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ है, क्योंकि तमाम तर इससे पहले ये था कि सिर्फ अरब ममालिक थे या अमेरिका था, वो बयानात की हद तक थे, लेकिन अब ये तमाम तर ममालिक इकट्ठे होकर एक ऐसे कह लें कि ताक में बैठे हैं कि कोई ईरान प्रोवोकेटिव एक्शन करे, कोई इस तरह की हरकत करे तो उस चीज़ को जवाज़ बनाकर मुकम्मल तौर पर ईरान के ऊपर चढ़ाई कर दी जाए। तो इस वजह से जहाँ पर इससे पहले बयानात सिर्फ लीडरशिप की तरफ आते थे, तो इस चीज़ के ऊपर जो वज़ीर ख़ारिजा हैं ईरान के जवाद ज़रीफ़, वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आते हैं और साथ में उनके जो हसन रूहानी हैं वो भी काफ़ी एक्टिव हैं। एक तो ये भी है कि वहाँ पर मार्च में इलेक्शन आ रहे हैं ईरान के अंदर, तो साथ साथ ये भी है कि वहाँ पर जिस तरह की सूरत हाल बन चुकी है, तो सफारती महाज के ऊपर इस तमाम तर जो एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, ईरान को एक ईवल फोर्स के तौर पर प्रेजेंट करने की कोशिश की जा रही है, तो उसको काउंटर करने के लिए ये ज़रूरी है कि जो सफारती महाज है उसके ऊपर भी एक्टिव रहा जाए। तो इसके ऊपर जवाद ज़रीफ़ की जानिब से एक बयान जारी किया गया और कहा गया है कि डोनाल्ड ट्रंप को अगर ये लगता है कि वो अपने आखिरी दिनों में कोई ऐसा काम कारनामा कर जाएगा जिससे ईरान को नुकसान होगा, तो ये इतना आसान नहीं। डोनाल्ड ट्रंप को ये सोचना पड़ेगा और उसको सोचना चाहिए कि इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। अगर इस तरह का डायरेक्ट कोई अटैक किया जाता है या ईरान के जो मफादात हैं उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाती है, तो ईरान उसका भरपूर जवाब देगा। इसके ऊपर डोनाल्ड ट्रंप को बराह रास्त वार्निंग दी गई है। इससे पहले ये वार्निंग किस कॉन्टेक्स्ट में दी गई, इससे पहले हुआ ये था कि तमाम तर मामलात जिस तरह के कासिम सुलेमानी 3 जनवरी को 2020 में वो जाम हक होते हैं, तो उसके बाद से ये स्पेकुलेट किया जा रहा था कि ईरान उनकी एनिवर्सरी के ऊपर, क्योंकि ईरान ने उस तरह बड़ा डैमेज कोई नहीं किया, ना अमेरिका को, ना उनके जो नेटो फोर्सेस हैं और ना ही उनके अलाइज को, तो ऐसे में स्पेकुलेट किया जा रहा था कि ईरान जो एनिवर्सरी आ रही है कासिम सुलेमानी की, तो उनको ऑनर करने के लिए बड़ा कोई हमला कर सकते हैं या बड़ा कोई इंतकाम लेने के लिए बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं। तो इसके ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान 100 मरतबा सोचे, ईरान को ये एक, साथ में उन्होंने यही एग्जैक्टली वर्ड यूज़ किए कि मैं एक हेल्थ एडवाइस देना चाहता हूँ ईरान को कि अगर कोई उनके माइंड में या कोई प्लान कर रहे हैं इस तरह की कार्रवाई करने का, तो उसके बारे में वो सोचे। तो इसको बजाय इसके कि ईरान सफाई देता कि हम तो इसके ऊपर कोई प्लान नहीं करे, कोई बात नहीं करे, तो ईरान ने इसके ऊपर ये कहा कि हम अपना जो भी हमने इक़दाम करने हैं वो हम करेंगे, हमारा वक्त होगा, हमारी जगह होगी, लेकिन आप अगर कुछ ऐसा सोच रहे हैं, आप इजराइल के साथ मिलकर, सऊदी अरब और दीगर ममालिक के साथ मिलकर ऐसा कोई प्लान कर रहे हैं, तो आपको भी सोचना चाहिए कि इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। इसके अलावा
ایک اہم بندہ ایک اور ہے جس کی جانب سے بیان جاری کیا گیا ہے، اور یہ ہیں ان کے چیف جسٹس کہہ لیں ابراہیم رئیسی، اور یہ وہ شخصیت ہے جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ آنے والے وقت میں ایک طرف تو جو آیت اللہ خامنئی ہیں ان کے بیٹے یا وہ سپریم لیڈر ہو سکتے ہیں، کیونکہ 81 ایئر ایج ہو چکی ہے جو سپریم لیڈر ہیں ایران کے ان کی، تو اب آگے جو ایک متبادل کے طور پر وہ دیکھنا شروع کر دیا گیا ہے، اور ساتھ میں کچھ کیونکہ بہت ساری چیزیں سامنے نہیں آتی تو اس طرح کے اندازے لگائے جاتے ہیں۔ تو یہ ابراہیم رئیسی جو ہیں ان کا جو ایک سٹائل ہے جو بات کرنے کا، اور اس کے علاوہ جس طریقے سے یہ جوڈیشری کے معاملات کو چلاتے ہیں، یہ سارا بالکل میچ کرتا ہے جس طرح سے آیت اللہ خامنئی کا ایک سٹانس ہے اس خطے کی سیاست کو لے کر، اپنے ملک کی سیاست کو لے کر، اور امریکہ کے خلاف اور دیگر جو ممالک ہیں عرب ورلڈ کے اور اسرائیل کے خلاف جو پالیسیز ہیں یہ ان کے ساتھ بالکل میچ کرتے ہیں۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ یہ بھی آنے والے سپریم لیڈر ہو سکتے ہیں۔ تو ان کی جانب سے ایک بہت اہم بیان جاری کیا گیا، اس میں ان کی جانب سے کہا گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ مت سمجھے کہ وہ above the law ہیں، یا امریکہ یہ مت سمجھے کہ وہ above the law ہے، ان کے خلاف بھی اقدامات ہو سکتے ہیں اور ان کے خلاف اقدامات کیے بھی جائیں گے۔ 2018 میں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جب وڈرا کیا گیا اس ڈیل سے جو 2015 میں کی گئی تھی باراک اوباما کے دور میں، تو اس وقت ایران کی جانب سے کہا گیا کہ یہ جو ڈیل تھی اس کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز تھی ان کو وائلیٹ کیا ہے امریکہ نے، تو اس چیز کے اوپر ہم عالمی عدالت انصاف میں جائیں گے اور وہاں پر امریکہ کو گھسیٹیں گے اور اس کے خلاف اقدامات کریں گے۔ تو یہ اس طرح کی صورتحال چل رہی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ دن انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اس میں اب یہ ہے کہ معاملات اس وقت زیادہ خراب ہو سکتے ہیں جب ایران اس کے اوپر کوئی اقدام کرے۔ اب ایران نے ابھی تک تو اپنی عوام کو بھی بڑا سمجھا کے رکھا اور خود بھی بڑا ایک ریسٹرین کا مظاہرہ کیا کہ ہمیں اس طرح کا جلدی میں قدم نہیں اٹھانا چاہیے، اور آنے والی جو ایڈمنسٹریشن ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے جانے کے بعد جو بائیڈن آئیں گے تو ان کے جو بیانات ہیں، ان کی پالیسیز ہیں، ان کو دیکھ کے لگتا ہے کہ ایران کو تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا یا تھوڑا سا پریشر جو ہے اس کو ایز کیا جائے گا، تو اس وجہ سے ایران تھوڑا سا محتاط ہو کر چل رہا ہے۔ لیکن اگر ایران نے کوئی قدم اٹھانا ہے قاسم سلیمانی کی ڈیتھ اینیورسری کو لے کر، تو اس کی تیاری امریکہ کر چکا ہے، امریکہ بھی پوری تیاری میں ہے، اسرائیل پہلے ہی اس موقع کی تلاش میں ہے، ساتھ میں عرب ورلڈ کے جو ممالک ہیں ساتھ میں وہ ڈرے ہوئے بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ امریکہ کی مدد کے ساتھ وہ بھی اپنی جتنی تیاری کر سکتے تھے انہوں نے کی ہوئی ہے۔ B-52 بمبار طیارے 6 سے 7 ہفتوں کے دوران تیسری مرتبہ خلیجی ممالک کے جو الائز ہیں امریکہ کے، ان کی ایئر سپیس کے اندر پرواز کرتے دیکھے گئے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر ایران کی جانب سے کوئی اس طرح کی کوئی ریٹیلیٹری ایکشن کیا جاتا ہے تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ایران میں اتنی ہمت ہے کہ وہ یہ اس ڈیتھ اینیورسری کو اپنا سب سے پاورفل شخصیت جو تھی تیسرے نمبر پر اس کو آنر کر سکیں پہلی ڈیتھ اینیورسری کے اوپر، اور کیا ایران اس کے بعد کے جو حالات ہو سکتے ہیں، جو اقدامات ہو سکتے ہیں، کیا ان کے ایران جو ہے وہ کاؤنٹر کر سکے گا، یا پھر یہ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے کہ ایران ہو سکتا ہے کہ تمام تر سینیریو کو دیکھتے ہوئے براہ راست کوئی کام نہ کرے، کوئی اقدام نہ اٹھائے، اور کسی پراکسی کے تھرو، حوثی باغیوں کے تھرو یا تو سعودی عرب کو ہٹ کر سکتا ہے، یا پھر UAE کو ہٹ کر سکتا ہے، یا پھر دیگر جو ممالک ہیں ان کے اس خطے میں ایون کے جو پریزنس ہے امریکہ کی، امریکن بیسز ہیں، نیٹو فورسز کی بیسز ہیں، ان کو بھی انڈائریکٹلی اٹیک کر سکتا ہے۔ اور تیسرا آپشن یہ ہو سکتا ہے کہ اسرائیل کے کسی جگہ پر اٹیک کیا جا سکے، کیونکہ حزب اللہ کے جو امیر ہیں نصر اللہ، ان کی جانب سے حال ہی میں ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا گیا ہے کہ ان کے پاس یہ کیپیبلٹی ہے، اور 1 سال میں انہوں نے اپنی یہ کیپیبلٹی جو ہے اس کو دگنا کیا ہے کہ جو پریسائز اٹیکنگ ہے میزائلز کے تھرو، اس میں انہوں نے کافی زیادہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کی ہے اس 1 سال کے دوران۔ اور ساتھ میں ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اسرائیل کے تمام تر علاقے جو ہیں ہمارے نشانے پر ہیں، ہم تمام تر علاقوں کو اٹیک کر سکتے ہیں، ہم ریٹیلیٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک طریقہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسرائیل کو ود پراکسی اٹیک کیا جائے یا ہٹ کیا جائے۔ تو یہ دن انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا ایران اس کے اوپر کوئی قدم اٹھاتا ہے بڑا، یا پھر امریکہ کوئی ان 20 دنوں کے اندر کوئی بڑا قدم اٹھاتا ہے۔ تو یہ ڈیولپمنٹس تھی اس وقت تمام تر خطے میں، عرب ممالک کے مشرق وسطیٰ میں ایران اس وقت توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے،
چاہے اس کے اگینسٹ انیکسس کی بات کریں یا پھر ایران کے اپنے اقدامات کی بات کریں، تو بس ہم اس کے اوپر دیکھ رہے ہیں. اگر کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی تو اس کے بارے میں ہم آپ کو آگاہ کریں گے. اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی، آپ کو پسند آئی، تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.